الرحیم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رحمة للعالمين حبيبنا وحبيب رب العالمين خاتم الأنبياء والمرسلين امام الاولین والآخرین سید الرسل والنبیین سیدنا و مولانا و مأوانا و ملجانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الصديقين الصادقين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين شیخ الحدیث بعد تفسیر سبحان اللہ پیر طریقت رفتر شریعت مخدوم ملت حضرت علامہ پیر محمد حبیب الرحمن محبوبی صاحب دامت برکاتہ العالیہ برطانیہ سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مقتدر اور ممتاز عالم محقق برطانیہ علامہ ظفر محمود فراشوی صاحب دامت برکاتہ اس اجتماع میں موجود قابل وقت کا تقاضا کیا ہے اسے کہاں بتاؤ گا کہ گھر لے کر کیا جائیں گے اس لیے میں نہایت ضروری باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میں چند سال پہلے امریکہ گیا یونیورسٹی اسٹیٹ جہاں اس ٹرمپ ٹاور بھی ہے تو ہمارے دوست نے کہا کہ بھائی ہمارے مفتی صاحب آئے ہیں پاکستان سے ہم آپ کی مسجد میں میلاد کا جلسہ رکھنا چاہتے ہیں اس کی انتظامیہ کے لوگ ہمارے مسلمان بھائی تھے انڈیا سے نظریات کا ذرا فرق تھا تو انہوں نے کہا کہ آپ میلاد النبی کا جلسہ اس عنوان سے تو نہیں رکھ سکتے سیرت النبی کے عنوان سے رکھ سکتے ہیں میں نے اپنے دوست سے کہا کہ ان سے کہیں سیرت النبی کا ہوگا جلسہ جب میں گیا تو میں نے کہا کہ دوستو آپ کو میلاد النبی کے عنوان سے اختلاف ہے مگر کسی سنی کو سیرت النبی کے عنوان سے کوئی اختلاف نہیں مگر میں نے کہا کہ جینٹل مین لیٹ می آسک یو واٹ از سیرت واہ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ سیرت کیا ہے سیرت مینز بایوگرافی واہ سیرت کو حالات زندگی کو کہتے ہیں
حالات زندگی کیا ہے. میں نے پرسن بال بورن آوازی میں نہیں والا بیبی, آوازی میں نہیں والا چائلڈ, آوازی میں نہیں والا بوائے, آوازی میں نہیں والا ینگ مین, آوازی میں نہیں والا پرفیکٹ اولڈ مین. And what was his attitude toward others? Wow. In all these stages of life. Wow. So I said that you want to listen to the Sira. Wow. والحمد لله رب العالمين.